أخي جنید رحمۃ اللہ تعالی، جنید بغدادی رحمۃ اللہ، آپ فرماتے میرے بال بڑے بڑھ گئے، فقیری تھی نادر، پیسے کہاں تھے، نہ ان کو پیسوں کی بھوک تھی نہ ہی پیسے تھے، ادھر دونوں کام ہی نہیں تھے۔ آپ فرماتے میں اپنے شیخ کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو آپ نے مجھے فرمایا جاؤ جنید بال کٹوا کے آؤ، کہتے پیسے تو تھے نہیں بال کٹوانے کے لیے، کہتے میں حجام کی دکان پہ چلا گیا، وہ نہ کسی گاہک کے بال کاٹ رہا تھا۔ فرماتے میں نے السلام علیکم کہا اور پھر کہا کہ چچا آج اللہ کے نام پہ میرے بال کاٹ دو۔ فرماتے اس نے گاہک کو نہ اٹھا دیا اور مجھے بٹھا کے کہتا ہے یار پیسے نہیں تو بڑے کٹے نے، آج پہلی بار کو دے لے بھی آیا ہے، پیسوں کے لیے تو بڑے کٹے، آج کو پہلی بار اس کے لیے آیا ہے۔ فرماتے میرے سر کو چوما اور بال کاٹنے شروع کر دیے، فرماتے روتا رہا، اس نے میرے بال کاٹ دیے، تو مجھے کہنے لگا جاؤ۔ تو حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں جب میں اس کی دکان سے اٹھا نا تو یہ نیت کر کے اٹھا کہ جب کبھی وقت آئے گا اللہ پیسے دے گا تو میں اس کو ضرور اس کا بدلہ دوں گا۔ فرماتے وقت آیا اللہ نے نواز دیا بڑا زیادہ، فرماتے میں اس کی دکان پہ آیا اور اس کو وہ موقع یاد کرایا کہ جب تو نے اللہ کے لیے میرے بال کاٹے تھے، میرے پاس تھا کچھ نہیں، تو آج میرے پاس ہے تو میں اس کا بدلہ آپ کو دینے آیا ہوں۔ تو فرماتے وہ حجام مجھے آگے سے کہتا ہے جنید آپ اتنے بڑے شیخ بن گئے ہیں اور آپ کو ایک چھوٹی سی بات کا بھی نہیں پتہ چل سکا۔ تو فرماتے میں نے کہا وہ کیا؟ تو فرماتے وہ آگے سے مجھے کہتا ہے جو کام اللہ کے لیے کیا جائے پھر اس کا بدلہ مخلوق سے نہیں لیتے ہیں۔